Disclaimer. We strongly support Article 19 of Indian Constitution about freedom of speech and expression. We respect all religions. Our intention is not to hurt anyone's religious or social sentiments. This video, including examples, images, and references, are provided for entertainment and educational purposes only, and channel does not promote or encourage any illegal activities. Our aim is only to awaken the society. जय हिंद, आदाब, सलाम, प्रणाम, नमस्ते, सत श्री अकाल। आप सभी का स्वागत है वंस अगेन। Hello everyone, this is your favorite Furqan. स्वागत है आप सभी लोगों का आज के एपिसोड में। चलिए शुरू करते हैं इंसानियत के नाम से। क्या पढ़ रहे हैं आप इसमें, क्या बता रहे हैं? मैं सर प्रॉफिट सब्जा के बारे में बात कर रहा हूँ। सूरह अल कहफ में कौन से प्रोफेट सब्जा हैं? प्रोफेट खिजर हैं। उनका नाम खिजर का क्या मतलब होता है? मतलब नहीं है, उनका नाम खिजरी आया है कुरान में। हाँ ना, सब्जी का मतलब नहीं है हजरत खिजर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु है उनका। हाँ तो हजरत खिजर की जरा उर्दू ट्रांसलेशन करें, क्या बनता है? उर्दू का कोई मीनिंग नहीं है, अरबी में आया है उसमें। तब उर्दू भाषा इतनी नहीं थी, उर्दू बाद में बनी है। तो बाकी सारी चीजों की ट्रांसलेशन क्यों की है? अचार डालने के लिए? तो बाद में की है ना, तो जो भाषा बाद में बनी है उसका मीनिंग आप पहले में कैसे ले सकते हो? तो सबज नहीं होता उसका मतलब? नहीं तो सबज का इसका मीनिंग थोड़ी है। जब किसी का नाम आ रहा है ऐसे, तो आपका नाम एडम होता है तो उसका मीनिंग थोड़ी है ऐसे निकालो उसका मीनिंग। जो भी मेरा मीनिंग है आप ले लो, मुझे मसला नहीं है। हाँ तो बस खत्म। तो गलत में जो चीज हिजर का मतलब क्या होता है? मैं अगर उसे उर्दू में जानूंगा तो क्या जानूंगा? प्रॉफिट सबज। उनका नाम होगा ना, नाम डालो ना उसको। जो नाम भी तो उर्दू में उनका नाम का मीनिंग भी है, खिजरी है उनका नाम का मीनिंग भी। हाँ ना, सबज वो जहाँ पे बैठते थे वहां पे सब्जा कर देते थे। उनके पिछवाड़े के सुराग में से एक ऐसी गैस निकलती थी जो कि जमीन को सबज कर देती थी, ग्रीन कर देती थी। बुद्धिहीन को ऐसे ही अनपढ़ लोगों को यही समझ में आता है क्या? इसलिए तो कहते हैं ना कि कुरान में कितना ही कर लो, अगर पढ़ा लिखा भी होगा तो वो गंवार होगा तो वो गंवार ही रहेगा, सामने पढ़ ही नहीं पाएगा ना वो। लेकिन भाई ये तो आपकी हदीसों में लिखा है कि वो जहां बैठते थे सब्जा कर देते थे। आप हदीस को नहीं मानते? आप भी नहीं मानते? आप भी हदीस को? मैं जहां कुरान से साबित हो रहा है वो नहीं, हदीसों को मानता हूँ। ज़ईफ हदीसों को मैं नहीं मानता। ज़ईफ हदीस को बिल्कुल ना मानो। मैंने कब क्या ज़ईफ हदीस को मानो? सही को तो मानते हो ना? हाँ तो हजरत सब जब कुरान में सूरह अल कहफ में ये देखें द मैसेंजर ऑफ अल्लाह सेड ही वाज कॉल्ड अल खिदर। उनको ग्रीन प्रॉफिट कहा जाता था बिकॉज ही सैट ऑन अ बैरन लैंड। वो एक वो क्या कहते हैं यार, बैरन को क्या कहते हैं साहिल? ये अल खदीर अलग है, अल खिजर अलग है। बैरन को ये बंजर जगह का नाम है। वो बंजर। ओए चुप कर, ये खिजर ही है, ठीक है? वो वहां पे इंग्लिश के अंदर उन्होंने गलत लिखा हुआ है, ठीक है? बिकॉज वो बंजर जमीन पे बैठते थे और उसको सबज कर देते, हरा भरा कर देते थे। तो उनके अंदर से खास किस्म के ज़ईफ हदीस। हाँ जी सर, ये हदीस ज़ईफ है? हाँ जी, ये ज़ईफ है? हाँ ज़ईफ है, ज़ईफ है। हाँ, सामने ज़ईफ लिखा हुआ है। ज़ईफ है, हाँ ज़ईफ है हदीस। आप कुरान से साबित करो, कुरान से। कुरान पौरा बच्चा ये ले पकड़े। बुखारी ले ले, बुखारी भी ज़ईफ है। बुखारी में क्या ऑथेंटिक है? 250 साल बाद पूछ रहा हूँ यार भाई, बुखारी भी ज़ईफ है। मैं बता तो रहा हूँ, 250 साल मुंह से कह देना यार बुखारी झूठा है यार। बहुत सारी सब लोगों ने सुना सही बुखारी ज़ईफ हो गई आज। कुछ हदीसें ज़ईफ है उसमें। सही बुखारी ज़ईफ हो गई ना? हाँ ओके। अब आप यहाँ पे बार बार खिजर, आप प्रॉफिट खिजर को प्रॉफिट खिजर मानते हैं? हाँ। आप मानते हैं कि वो आपके प्रॉफिट हैं? जी, आप मानते हैं कि वो आपके प्रॉफिट हैं? देखिए कुरान में जो हजरत मैंने सिंपल सवाल किया, सुन लीजिए, बता रहा हूँ। मैंने आपसे सिंपल सवाल किया, आप प्रॉफिट खिजर को सुनिए, अल्लाह का प्यारा बंदा बताया ना कि सवाल जो मैंने किया वो बात करें। हाँ जी, क्या आप उनको प्रॉफिट खिजर को प्रॉफिट खिजर मानते हैं? देखिए मैं बता तो रहा हूँ आपको, प्यारा बंदे में लाइक ए फरिश्ता, आप उनको फरिश्ता मान सकते हो। ओके चलें, फरिश्ता। चलें, आप प्रॉफिट खिजर को फरिश्ता मानते हैं? हाँ जी, बेहतरीन। चलें, अल्लाह के बाप जी कुरान से मुझे आयत दे दें जहां पे प्रॉफिट खिजर का सिर्फ नाम लिखा हो, बाकी सारी चीजें छोड़ दें। वो अभी जो सूरह कहफ देखिए ना, सूरह कहफ मैं सर कहफ खोल दिया, प्रॉफिट खिजर का नाम दें। हाँ आते जाइए, क्या है? जी मैं आता जाता हूँ। कहाँ पे आऊँ, कौन सी आयत पे आऊँ? मुझे प्रॉफिट खिजर का नाम दिखाना है। हाँ मैं बता रहा हूँ, आप ऊपर तो आओ भैया, मैं पढ़ के बता रहा हूँ ना। पूरा पढ़ लेते हैं, ऊपर पढ़ लेते हैं। And Moses and his boy, it not considering that दूसरे में पहुंचे। और आ जाओ नीचे, थोड़ा नीचे। अभी नीचे इसीलिए जा रहा था ना मेरे बच्चे। हाँ जी, मैं पढ़ते हुए जाऊंगा ना ताकि बता दो। ऊंचा पढ़े, दुनिया को भी सुनने दें।
اور آگے نہیں چاہیے, نیچے ملیں گے اور نیچے نیچے ملیں وسیع گے. والا ہوگا, اگر وہ نیچے نہ ملے نام تو کیا کریں گے؟ ابھی یہاں پہ اسلام ارے چھوڑیں بتا گے تو اگر رہا نام ہوں نہ بھائی, ملے؟ پڑھنے تو دو, ابھی بتا دوں گا نا میں کہاں ہے. میرا بچہ جی پڑھو جی, میرا بچہ پڑھے گا. اور نیچے آئیے, اور نیچے آ جاتے ہیں. میرا مچھلی والا بچہ قصہ ختم ہو گیا. جی, او میرا بچہ مچھلی نہیں ہے ویسے, وہ ویل ہے. ہاں جی, اور نیچے اور نیچے آ گئے میرا بچہ, اور نیچے آ گئے جی میرا بچہ. ارے سیدھا آیت بتا دو نا, اور نیچے کرنے سے اچھا کون سی آیت میں جانا ہے, سیدھا بتا دو. چلو اللہ کے باپ جی, آپ تھوڑی دیر بیٹھو, ویٹ کرو, اور آپ پروفٹ خضر کا نام جو ہے نا قرآن سے ڈھونڈو, اور ہاں, جب 10,000 سال گزر جائیں گے تو نیا ابھی قرآن 2 جب سیکنڈ لکھ میں لیں گے, بتاتا ہوں, 2 سیکنڈ جب میں بتا دیتا ہوں. جب 10,000 سال کے بعد نیا قرآن آ جائے گا نا تو میں مجھے بتا یار دیجیے گا, دیکھو سنو, اس وقت خضر کا نام آ جائے گا. سنو, آپ جیسے شیطان بہت ہو گئے. اوکے, اللہ کے باپ جی پہلے ڈھونڈ لیں, اس کے بعد آئیے گا. سٹار والٹ جی, کیا حال ہے آپ کے؟ مسلمان ہیں آپ؟ ایڈم بھائی, ساحل بھائی, مسلمان ہیں آپ؟ آواز آ رہا ہے میرا؟ مسلمان ہیں آپ؟ نہیں ایڈم بھائی, مسلمان سر نہیں, 1-2 منٹ خالی. نان مومن اسٹریم میں جڑیے گا. جی سر, نبی کا عاشق سر, ویلکم سر. مسلمان ہیں آپ؟ جی اوکے سر, ذرا ناک مائکروفون سے پیچھے کر لیں تاکہ آپ سے بات ہو سکے. جی صاحب, جی سر, پروفٹ سبس کے بارے میں جانتے ہیں آپ؟ نہیں, میں کچھ نہیں جانتا, بس میں اتنا جانتا ہوں کہ میں تیرا قتل کرنے والا ہوں. الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ. ساحل تو مجھے مل جا, میں تیرا قتل کر دوں گا. اچھا بات سنو, قتل کیوں کرو گے؟ مومن بھی نہیں ہے یہ, ارے مومن نہیں ہے یار ایڈم. یہ محمد ذیشان نام ہے اس کا, اس کا اصل نام محمد ذیشان ہے. ہاں جی بھائی, کیسے قتل کریں گے سر بتائیے؟ گردن کاٹیں گے, اور کیا. کس چیز سے کاٹیں گے سر گردن؟ چاقو سے. چاقو سے؟ اتنی چھوٹی گردن سمجھے بھی آپ نے ہماری. تو کتنی بڑی ہے تھی. اچھا اگر ایسا ہوا, لیکن ایک ہم بناتے ہیں یہاں پہ آئیڈیا. آپ آئے چاقو لے کے, ٹھیک ہے, یہاں پہ میرے ساتھ ہوں کہ 10-15 گارڈ, ہم آپ کو پکڑ لیں, پھر آپ کو ننگا کر کے سڑک کنارے ہم 10 کے 10 باری باری آپ کا پچھواڑا سیکیں, تو کیا زبردست گیم نہیں ہو جائے گی خراب؟ پھر کیا کریں گے آپ؟ تم لوگ ایسا کر ہی نہیں پاؤ گے نا. نہیں, وہ تو ہم کر پائیں گے نا, کیونکہ ہمارے ساتھ 150 بندے ہوں گے. آپ اکیلے ہوں گے, ہمارے ساتھ 150 بندے ہوں گے. تو میرے ساتھ پورا امہ ہے. امہ تو نہیں نا اماں لے کے آ سکیں گے آپ. امہ تو گھر اماں رہے آپ گی, کو چمہ دے دے گا. وہ تو اپنے بچوں کو دودھ پلا رہی ہوگی آپ کی امہ. امہ کی بات کر رہا سر ہوں میں, دیکھیں, امہ کی. جس وقت آپ یہاں پہ آئیں گے اور ہم آپ کا پچھواڑا سیکیں گے, یہاں سے اتنا بڑا ہو جائے گا, جب وہ کھل کے اتنا بڑا سوراخ ہو جائے گا, تو جنت جہنم میں جب اللہ میاں آپ کے پچھواڑے میں زنجیر ڈالے گا, تو اس کو تو آپ کو تو پین ہی اس وقت نہیں ہوگی. 10 بندوں کا لے چکے ہوں گے آپ, اور وہ بھی ہم نے 2 کونڈم چڑھائے ہوں گے تاکہ ہمیں آپ کی بیماری نہ لگ جائے. اللہ تم لوگوں کی لے گا, میری نہیں. اچھا, اللہ کا اللہ پینس ہے؟ لے گا. اللہ کا پینس ہے؟ کتنا کو بڑا پینس ہے اللہ کا؟ اللہ بڑا گے ہے یار, انسانوں کی لیتا ہے اللہ. لا حول ولا قوت الا باللہ. تو وہ لینے سے پہلے تھوک لگائے گا؟ وہ مجھے پتا نہیں, پر تیرا قتل تو اچھا پکا ہے. اچھا اچھا, وہ اللہ جو ہے جب لے گا اپنے پرائیویٹ پارٹ پہ, وہ کنڈم چڑھائے گا یا میری ٹٹی کو لگ جائے گی اس کے پرائیویٹ پارٹ کو؟ وہ مجھے پتا نہیں بھائی. تو اللہ کا پرائیویٹ پارٹ ہے؟ مجھے کچھ نہیں پتا, کتنا مجھے بڑا ہے؟ تو صرف لے گا اتنا کیسے؟ پتا تو ہے. لے گا کیسے؟ لے گا کیسے؟ سوراخ, تیری گانڈ کی سوراخ میں ڈالے گا اپنا زنجیر. زنجیر؟ اچھا, اس کا زنجیر ہے, ڈھیلا ہے, اس کا لٹکا ہوا ہے, سالڈ نہیں ہے, کھڑا نہیں ہوتا اس کا. اللہ نے قرآن اور حدیثوں میں فرمایا ہے. اللہ نے قرآن حدیث میں فرمایا کہ وہ لوگوں کی لیتا ہے, وہ جاتا ہے ان کی بن مارتا ہے. نہیں, جو تم جیسے مرتد ہوتا ہے اور جو ان کی بن منافق ہوتا مارتا ہے, ہے, جو مجھ سے کافر ہوتا مرتد ہوتا ہے ان کی بن مارتا ہے. واللہ یار کتنا گندا نہیں اللہ ہے تم لوگوں کا, یار کتنا گے ہے یار سالا. جہنم نہیں میں اس نہیں, لیے اس ان کا کی پیر سڑ رہا ہے نا ابھی تک. محمد سوراخوں میں اللہ کا پیر سڑنے میں کیوں سڑ رہا ہے؟ اسی وجہ سے سڑ رہا ہے. وہ سڑ کے سڑ اسی وجہ سے رہا ہے کہ وہ پچھواڑا مارتا تھا, اس نے اپنے پیر کو خود جہنم میں ڈال دیا. چلو میں سڑ جاؤں. اچھا چل اپنا ایڈریس دے, میں تیرے پاس آتا ہوں, قتل کر کے دکھا مجھے. ایڈریس دے اپنا. تو جو اتنا ٹریول کر کے آئے گا میرے پاس, میں خود آیا تو تیرے پاس. ایڈریس دے دے.
میں خود آتا ہوں تیرے پاس, تو قتل کر کے دکھا دیں بس, اگر ہمت ہوئی تو. لاہور ایڈریس دے میں دے, لاہور میں ایڈریس دے دے. اپنا کیمرہ کھول, اپنے گھر کے باہر جا کے ایڈریس کی پلیٹ کے اوپر کیمرہ کر دے جا کے, میں آ جاتا ہوں. اپنی شکل نہ دکھا مجھے, ٹینشن نہ لے. بھاگ گیا, بس ختم, ٹاٹا بائے بائے, ساحل گیا. ابھی تک عاشق رسول سنا تھا, یہ نبی کا عاشق پہلی بار سنا ہے میں نے. مطلب یہ نبی کا عاشق ہے تو نبی کیا عاشقہ ہے؟ سر ابھی تو قتل کرنے آیا تھا, سالا بھاگ گیا. قتل کرنا تھا اس نے, فٹ کے ایڈریس دیتے ہوئے. سالے ایک نمبر کے پاگل, ڈر ڈر کے دھمکی دے رہا ہے. کون ڈر ڈر کے دھمکی دیتا ہے بھائی؟ انہیں لگتا ہے میرے کو دھمکی دیں گے سارے. پیدا تو ہو جاؤ پہلے, ماں کے اندر سے تو باہر نکلا ہو, دھمکی بھی دے دینا بعد میں. راگھو جہاں جی آتے ہیں, کہتے ہیں 65 وار 20 کے مومن ساحل بھائی آپ ہی بڑے, میں ان کی سپر چیٹ کا ستیاناش کر رہا ہوں. 65 وار 20 کے مومن فوج امت کے نام پہ گن رکھ دی. الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ. جی اللہ کے باپ جی, آپ نے آیت ڈھونڈ لی جہاں پہ حضرت خضر لکھا ہو؟ جی حضرت اللہ کے باپ جی, میں ویٹ کر رہا ہوں یار. میں نے گرین پروفٹ کے بارے میں بولنا تھا, لیکن آپ لوگ بار بار آ کے جو ہے نا گرین پروفٹ خراب کر دیتے ہیں. جی سر, آپ نے حضرت خضر ڈھونڈ لیا قرآن کے اندر کہ نہیں ڈھونڈا ابھی تک؟ ارے اسلامک ہارٹ صاحب, اوکے چلے جی, مائک ان کو خراب ہو سائڈ گیا رہنے ان دیتے کا. ہیں. ہاں وہ سر ہو ہی جاتا تھا. ہم پروفٹ گرین کو پہلے قرآن سے پڑھ لیں, پھر اس کو ہم تفسیر میں دیکھتے ہیں, اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ پروفٹ گرین کی گیم کیا ہے. لو بھائی لوگوں, پروفٹ گرین, حضرت پروفٹ گرین کے بارے میں بات کرتے ہیں. اور یہ کیا کہتے ہیں پروفٹ گرین؟ پروفٹ گرین کہتے ہیں, اور یاد کرو جب موسیٰ نے اپنے جوانوں سے کہا کہ میں نہیں چھوڑوں گا یہاں تک کہ 2 دریاؤں کے ملنے کے مقام تک پہنچ جاؤں, یا برسوں چلتا ہی رہوں. یا دیکھو ہوا کچھ یوں, اگر ہم تفسیر کے اندر دیکھتے ہیں, ہوا کچھ یوں کہ پروفٹ موسیٰ ایک دفعہ کھڑے تھے اپنے دوستوں کے درمیان. تو دوستوں میں سے کسی نے پوچھا, یا موسیٰ تیرے سے زیادہ عقل مند اور نالج والا بھی کوئی بندہ ہے اس دنیا کے اندر؟ تو موسیٰ نے اللہ سے پوچھا, اللہ میاں کیا تو نے میرے سے زیادہ بھی شاطر, چلاک, نالجیبل بندہ اس دنیا میں بنایا؟ تو انہوں نے کہا ہاں ہے ایک, اس کا نام ہے پروفٹ گرین, حضرت خضر. تو پھر کیا ہوا کہ موسیٰ کو کہا گیا تو اپنے دوست کو پکڑ اور ایک ویل مچھلی لے, اور ویل مچھلی کو اپنے بستے کے اندر ڈال دے, اور اس کو لے کے چل جہاں پہ ویل مچھلی, اچھا نمک لگی ہوئی, بائی دا وے ساحل بھائی نمک لگی ہوئی ویل مچھلی ہونی چاہیے. اچھا نمک لگی ہوئی, نمک لگی ہوئی, ٹھیک ہے. نمک لگی ہوئی ویل مچھلی لے کے نکل, جہاں پہ ویل مچھلی زندہ ہو کے پانی کے اندر چھلانگ مار دے, سمجھ لے وہاں پہ تمہیں حضرت خضر ملیں گے. لیکن ویل مچھی کون سے بستے میں آئے گی بھائی؟ ویل ہے تھینک یو وہ. سو ویری مچ, تھینک یو سو ویری مچ. اللہ یہ میاں کیا کو فالتو گیری چالو ہے؟ ایگزیکٹلی اللہ میاں کا قرآن جب عربی لکھ رہا تھا تو اللہ میاں کو نے یہاں پہ ہاؤت لکھ دیا, الہاؤت. الہاؤت عربک کے اندر ویل کو کہتے ہیں, مچھی کو نہیں. اصل میں اللہ میاں بتا رہے تھے جونا کی بات. جب جونا کی بات ہو رہی تھی نا, تو جونا ویل مچھی کے اندر گیا تھا, کیونکہ ویل مچھی بڑی ہوتی ہے, تو اس کے اندر گیا تھا. تو وہاں پہ مچھی نہیں لکھنا تھا, وہاں پہ ویل ہی لکھنا تھا. مچھی لکھتے تو کام خراب ہو گئی تھی, جونا مچھی کے اندر کیسے جا سکتا تھا؟ لیکن جب بات آئی اس کی, ٹھیک ہے, موسیٰ والی مچھی والی بات کی, تو وہاں پہ اللہ میاں بھول گیا کہ میں نے سم کا لکھنا ہے یا سما کا لکھنا ہے. اللہ نے یہاں پہ بھی الہاؤتی لکھ دیا. تو ہمارے جو اسکالرز ہیں وہ اس کو ٹرانسلیٹ کرتے ہیں مچھی کے طور پہ, لیکن ان ریالٹی عربی کے اندر مچھی نہیں لکھا ہوا, ویل لکھا ہوا ہے. ہاؤتیہما, الہاؤت عربک میں مچھی کو کہتے ہیں, ٹھیک ہے. اب ہمارے جو مسلم اسکالر ہیں ساحل بھائی, میں آپ کو بتاؤں, وہ آتے ہیں لینتھس کے, اتنی زیادہ لینتھس میں جاتے ہیں کسی طریقے سے ایکسپلین کرنے کے لیے کہ موراکن عربک کے اندر ہاؤت جو ہے وہ مچھی کو کہا جاتا ہے. ساحل بھائی موراکو اور محمد کا
عربی. اچھا چلے, موراکن عربک میں اگر ہاؤت مچھی کو کہتے ہیں تو موراکن عربک میں مجھے پھر وہ اسکالرز یہ بتائیں کہ ویل کو کیا کہتے ہیں. صحیح بات. تو اور یہ سعودی سے مکہ سے یہ اللہ جو ہے وہ موراکو والی عربی کیوں یوز کر رہا بھائی؟ سر مجھے سمجھ نہیں آ سکی, لیکن پھر بھی آ گئی ہے مچھی. اللہ نے ہاؤت ہی کہہ دیا کیونکہ وہ جونا والا ہاؤت تھا نا, وہاں پہ ہاؤت ٹھیک تھا, وہ ویل تھا. یہاں پہ ویل نہیں ہو سکتا کیونکہ آپ نے اپنے بستے میں ڈال کے لے کے چلنا تھا. یہ زبردست تھا میرے لیے, ویل مچھی کو بستے میں ڈال کے لے کے چل رہا ہے. ویل, اور وہ بھی نمک لگا کے ساحل صاحب, سالٹڈ فش. ٹھیک ہے, سالٹڈ فش اس لیے بتایا گیا ہے کہ وہ 100% مری ہوئی تھی, کیونکہ اس نے عین الحیات یعنی کہ آب حیات تک پہنچنا ہے. پھر جب وہ دونوں پہنچ گئے دو دریاؤں کے ملنے کے مقام پر, تو وہ ویل کو بھول گئے اور اس نے اپنا رستہ بنا لیا اور دریا میں سرنگ کی طرف نکل گئی. تو وہاں پہ جب وہ دو دریاؤں کے پاس پہنچے تو آب حیات کا پانی مچھی کے اوپر پڑا, مچھی ان کے بستے سے پڑک کر کے جو ہے نا پانی کے اندر چلی گئی. ساحل بھائی کیسے گئی ہے؟ پڑک کر کے. یار سٹوری کا بھی لیول ہے ساحل, لیول ہے سٹوری کا. موسیٰ is one of the biggest prophet of Islam. اس نے اللہ میاں سے ڈائریکٹ کلام کیا, ڈائریکٹ ہم کلام ہوا ہے. قرآن خود کہتا ہے موسیٰ سے بات کرتے ہوئے, یا موسیٰ انی انا اللہ, بے شک میں اللہ ہوں. اللہ ڈائریکٹ کلام کر رہا ہے. وہ والا موسیٰ آب حیات کی طرف جا رہا ہے ایک نمک لگی ہوئی مچھی کو لے کے, اور اس نمک لگی ہوئی مچھی کو آب حیات کی طرف لے کے جا کے وہاں پہ وہ گیم بنا رہے. اچھا اس میں ایڈم سوال یہ اٹھتا ہے کہ یہ مچھی کو لے کے جانا, وہ کہاں پہ زندہ ہو کے گر جائے گی, یہ سب کرنے سے اچھا اس مقام کا سیدھا ایڈریس کیوں نہیں بتا دیا اللہ, یا وہاں پہنچنے کے بعد سیدھا کیوں نہیں بتا دیا کہ یہی وہ جگہ ہے جب اللہ ڈائریکٹلی بات کرتا ہے موسیٰ سے. آب حیات کا پتہ لگ کتنی جاتا, عجیب عجیب باتیں یار, یہ کیا چل رہا ہے یہ سب. آب حیات کا پتہ لگ جاتا آپ کو کہ آب حیات ہے کیا. آپ سارے زندہ نہ رہتے حضرت خضر کی طرح. پھر حضرت خضر آج تک زندہ ہے, آپ کو پتا ہے نا, تو پھر آپ بھی زندہ رہتے ساری عمر. خضر پدرہ غیب میں ہے سر, انہیں آب حیات پیا ہوا ہے. تو جناب یہ حضرت خضر صاحب اب مچھی نکل گئی. اچھا یہ دونوں بندے موسیٰ اور اس کا دوست, یہ دونوں مچھی لے کے نکلے ہوئے ہیں, ویل مچھی. ان کو پتہ ہی لگا ویل مچھی بستے سے نکل گئی ہوئی ہے, یہ آگے چلے گئے. اب آگے چلے گئے تو کیا ہو رہا ہے, پھر جب وہ دونوں وہاں سے آگے نکلے تو موسیٰ نے اپنے ساتھی سے کہا ناشتہ لاؤ, وہ مچھی لے کے آؤ جس پہ ہم نے نمک لگایا تھا, ہمیں تو بہت ویٹ ہو گئی ہے, سفر کی دکان ہو گئی ہے. ٹھیک ہے, تو اس بندے نے کہا دیکھیے جب ہم ٹھہرے تھے نا پیچھے چٹان کے پاس, تو میں تو بھول ہی گیا مچھی کو نگاہ رکھنا, وہ مجھے شیطان نے بھلا دیا تھا. تو مچھی نے تو اپنا راستہ دریا کی طرف کر لیا, وہ تو چلی ہوئی دریا میں چھلانگ مار کے نکل لی. ویل مچھی دریا میں چھلانگ مار کے نکل لی. اور کچھ بھی کرو نام ڈال دو شیطان پہ. ہاں شیطان نے بکا دیا تھا, میں دیکھا ہی بھول گیا مچھی دیکھنا. سالا شیطان نے بھی آب حیات کا پانی پیا ہوا. اچھا پھر اس کے بعد موسیٰ نے کہا یہی تو وہ جگہ تھی جس کی ہمیں تلاش تھی. ارے وہیں پہ تو ہم نے جانا تھا جہاں پہ مچھی نے پانی میں چھلانگ مارنی تھی. کمینے تو نے مجھے بتایا نہیں, یہی تو وہ جگہ تھی, یہی پہ تو میرے کو جانا تھا, تو نے مجھے بتایا ہی نہیں, باندر نہ ہو تو. اینی ہاؤ وہ جناب الٹے پیر واپس لوٹے. اب جناب موسیٰ اور اس کا ساتھی الٹے پیر جا رہے ہیں وہاں پہ. تو وہاں پہ انہوں نے پایا, کیا پایا, ہمارے بندوں میں سے ایک بندہ جس کو ہم نے رحمت عطا کی ہوئی تھی. ابھی یہ جو ہمارے پاس ایک قرآنست آیا تھا, وہ کیا کہہ رہا تھا, اللہ کا باپ جس نے اپنا نام رکھا ہوا تھا, وہ کہہ رہا تھا خضر جو ہے وہ ایک فرشتہ ہے. اللہ کہتا ہے وہ فرشتہ نہیں, وہ بندہ ہے, ہی از اے ہیومن بینگ, رائٹ. اور اس کو ہم نے علم دیا ہوا ہے. اللہ کہہ رہا ہے کہ اس کے پاس نالج کی بھرمار ہے. میں کہتا ہوں یار اتنا نالج. موسیٰ بھی اس بندے کے سامنے بابا جی کا ٹھلو ہے کہ اللہ میاں موسیٰ کو اس کے پاس بھیج رہا ہے, جا بھائی اس کے ساتھ جا کے بات کر.
یہاں پہ گیم چل رہی ہے. ٹھیک ہے, آگے دیکھتے ہیں. فاروق محمد, سواگت ہے آپ کا, ویلکم. موسیٰ نے اس سے کہا کیا میں آپ کے ساتھ رہ سکتا ہوں, کیا میں آپ کے ساتھ رہ سکتا ہوں اس شرط پہ کہ آپ مجھے سکھائیں جو اچھی باتیں آپ کو سکھائی گئی ہیں. اب موسیٰ اس کے ساتھ کہہ رہا ہے کہ میں آپ کے ساتھ رہوں گا, آپ مجھے نالج دیں, علم دیں. ساحل صاحب علم کا لیول دیں کہ موسیٰ سے کس قسم کا علم لے رہا ہے اس سے. اس بندے نے کہا, ہدر نے کہا, میرے ساتھ رہ کے آپ صبر نہیں کر سکیں گے, یو وونٹ بی پیشنٹ, آپ صبر نہیں مار سکیں گے میرے ساتھ. اور آپ کیسے صبر کریں گے اس چیز پر جس کو آپ کو خبر ہی نہیں دی گئی, یعنی کہ اگر نالج نہیں ہے آپ کے پاس صبر نہیں ہوگا. ارے ڈنگر, میں تجھ سے نالج لینے تو آ رہا ہوں, اسی لیے تو آیا ہوں کہ تجھ سے نالج لوں, تو صبر کی کیا بات کر رہا ہے, پروفٹ گرین. ٹھیک ہے, لیکن اینی ہاؤ کوئی مسئلہ نہیں. موسیٰ نے کہا آپ مجھے صابروں میں سے پائیں گے اور میں خلاف ورزی نہیں کروں گا آپ کے کسی حکم کی. موسیٰ نے اسے کہا کہ بھائی تو جو مرضی کر لے, میں صبر کروں گا, تجھے تنگ نہیں کروں گا, تجھے نہیں بولوں گا, تیرا نام کیا, میں تیرے ساتھ رہوں گا. ٹھیک ہے, تیرا کوئی حکم نہیں ڈالوں گا. اب یہ پروفٹ گرین صاحب انہیں کیا کہہ رہے ہیں, سمجھنے کی کوشش کریں. اس نے کہا اگر میرے ساتھ چلنا ہے تو کسی بھی چیز کے بارے میں مجھ سے پوچھنا نہیں, یہاں تک کہ میں خود ہی آپ کو اس کے بارے میں بتا دوں. اچھا ساحل صاحب, اگر میں کسی کو گرو مان کے اس کے ساتھ چلنا شروع کرتا ہوں تو ڈونٹ یو تھنک دیٹ آئی ول آسک ہم کوسچنز آن ایوری سنگل ایسپیکٹ آف وٹ ہی از ڈوئنگ. obviously جہاں جہاں مجھے ڈاؤٹ ہوگا یا کچھ سیکھنا ہوگا تو میں پوچھوں گا ہی نا. ایگزیکٹلی. مگر اس نے قسم لے لی موسیٰ سے اور موسیٰ نے ایگری کر دیا, تو بھائی پھر موسیٰ تو سمجھے گا کیسے, سیکھے گا کیسے؟ بولے میں خود ہی بتا دوں گا, پوچھنے کا نہیں, ٹوکنے کا نہیں. بڑے سینسیٹیو تھے خضر, بہت سینسیٹیو. تبھی تو ان کا نام گرین پروفٹ ہے نا. گراس کبھی آپ کو آنسر دیتی ہے؟ اوئے ہوئے ہوئے ہوئے. ہمارے ساتھ دا جینیس صاحب جڑے ہیں. دا جینیس صاحب, آپ مسلمان ہیں؟ پاپا جی غالب کمال صاحب سے کب جوڑیں گے آپ؟ سر جب غالب کمال صاحب ہمارے ساتھ جڑ جائیں گے. بھائی یہ سارے ایتھیسوں کو کیا ہو گیا یار, ساحل صاحب یہ کون سی دنیا کے ایتھیس آ گئے یار, ان کو کیا ہو گیا یار. یار ایک پہلے پوری طریقے سے یار پہلے یہ مسئلے لگے ہوئے تھے, اسلام قبول کر لو, اسلام قبول کر لو, اسلام قبول کر لو. اب یہ سالے ایتھیس لگے, ایتھیزم قبول کر لو. ابے یار ایک کو نکال رہے ہیں, دوسرا چول آ رہا ہے یار. یہ چولستانیاں کیوں چل رہی ہیں یار اس دنیا میں؟ وہ بھی کیا بولا ہو, پاپا جی. پاپا جی چلو کم سے کم عزت سے پوچھتے, عزت سے تو پوچھا اس نے. یار لیول ہو رہا ہے یار, میں سمجھ نہیں آ رہی مجھے یار, یہ ہر کسی کو یہ کیا تکلیف ہے. اچھا ایک ساحل بڑی مزدار گیم ہو رہی ہے. دیکھو مزدار گیم کیا ہو رہی ہے, ہر کسی کو ایڈم چاہیے بھی. ٹھیک ہے, ہر کسی کو ایڈم چاہیے بھی, اور ہر کسی کو ایڈم چاہیے بھی اسی کی آئیڈیالوجی کے اندر, اسی کی آئیڈیالوجی کے اندر. ایڈم بھی چاہیے, ایڈم کے بغیر زندہ بھی نہیں رہنا چاہتے. نہیں یار بندہ نالج بہت ہے اس کے پاس, یہ مومنوں کا باپ ہے اور وغیرہ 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 وغیرہ, لیکن چاہیے بھی ایڈم ان کی اپنی آئیڈیالوجی کے اندر. کیوں بھائی, پھر تم میں اور مسلموں میں فرق کیا ہے؟ ایتھیس کو ایڈم چاہیے, ایتھیس ایڈم. سناتنیوں کو ایڈم چاہیے, سناتنی ایڈم. ناٹ آل آف دم مگر a lot of them جو کہ آلریڈی میرے خلاف کیمپین چلا رہے ہیں اور اسی سلسلے میں چلا رہے ہیں. یعنی اور دوسرے جو ہیں ان کو ایڈم چاہیے, مسلموں کو ایڈم چاہیے, مسلم ایڈم. ٹھیک ہے, ہر کسی کو ایڈم ضرور چاہیے لیکن اس کی اپنی آئیڈیالوجی کے اندر ایڈم چاہیے. ایڈم اپنی مرضی سے, اپنی فری ول سے, اپنی آئیڈیالوجی کے اندر رہتے ہوئے یہ والا ایڈم نہیں چاہیے. یہ کیا گیم ہے یار؟ یہ ہمارے پاس آگے سینٹری مین جی, آپ کو نہیں نا پتا ابھی لاسٹ ٹائم جو کچھ ہو گیا ہمارے ساتھ, یہ کہہ رہے ہیں سناتنیوں کو نے کبھی نہیں کہا. یہی تو بات ہے, یہی آپ کو نہیں پتا نا. میں نے ایویں نہیں کہہ دیا نا, ہوا میں ایویں تیر نہیں مارے ہوئے میں نے. ٹھیک ہے, آپ کو پتا نہیں کہ کیا ہوا ہے پیچھے ہسٹری میں. جب میں 2 ہفتے بالکل اسٹریم نہیں کیا, آلموسٹ 1.5 ہفتہ, تو آپ کو پتا ہونا چاہیے. جب میں نے پھر ایک نارمل اسٹریم کی تھی, اگر آپ نہیں آئے تو آپ کو نہیں پتا. دیر از اے گیم. جو میں لفظ بول رہا ہوں کسی وجہ سے بول رہا ہوں میرے پیارے بھائی, میں ہر بندے کی بات نہیں کر رہا. آئی ایم ناٹ گیونگ یو اے جرنل اسٹیٹمنٹ. اسی طرح جرنلی ہر ایتھیس ایسا نہیں ہے.
इसी तरह जर्नली हर मुस्लिम ऐसा नहीं है, इसी तरह जर्नली हर सनातनी ऐसा नहीं है. आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट इन अ जर्नल स्टेटमेंट. मैं इन्हीं कट्टर किस्म के लोगों की बात कर रहा हूं जो कि इस तरीके से हरकतें कर रहे हैं. आई एम नॉट गिविंग अ जर्नल स्टेटमेंट. तो दिस इज वेरी अमेजिंग. मैं हैरान होता हूं बात दफा साहिल भाई. सही बात. हमारे साथ हैरी एडम साहब दोबारा साहब जो है, चाहिए भी. हैरी साहब कुछ नहीं बोलते, 30-40 सेकंड स्टूडियो में बैठते फिर निकल जाते. तो फिर इन्हें खुद ही ब्लॉक निकल करते, जाते. टाइम वेस्टर है. ओके, नेक्स्ट टाइम आएंगे तो ब्लॉक कर दूंगा. अच्छा जी, इस तरह का अगर मेरे साथ चलना है तो किसी चीज के बारे में मुझसे ना पूछना, यहां तक कि मैं खुद ही आपको बता दूं. दोबारा चलते हैं. अब उसने प्रॉमिस ले लिया मूसा से, वो एक और आ गया, एडम ज़ोरास्ट्रियन बन जाइए. नया था मेरे ख्याल में ये जो है ना, ये इस वक्त सार्केज़म कर रहा है. हाँ, अभी तक किसी ज़ोरास्ट्रियन ने नहीं मुझे बोला था कि तू ज़ोरास्ट्रियन बन जा. अभी तक वहां से लफ्ज नहीं आया था ये. गुड वन, गुड वन. अच्छा जी, फिर वो दोनों चल पड़े, यहां तक कि जब वो दोनों सवार हुए एक कश्ती में. लो जी, अब मूसा और हिजर, इन दोनों की गेम सेट हो गई है. दोनों चल पड़े हैं. मूसा ने कसम खा ली है, भाई मैं नहीं बोलूंगा. हिजर ने कहा है कि ठीक है, तू नहीं बोलेगा, लिहाजा तू मेरे साथ चल सकता है. एक कश्ती में सवार हुए. इस कश्ती में उसने, जब वो अपनी जगह पे पहुंचे तो उसने कश्ती में सुराख डाल दिया. जिस कश्ती में वो गए थे उसने इस कश्ती में सुराख डाल दिया. मूसा ने कहा, ये आपने क्या फाड़ दिया ताकि गरक कर दे इसके तमाम सवारों को? ये तो आपने बहुत ही गलत काम किया. यार साहिल, मैं तेरे साथ कहीं जाऊं और तू उस कश्ती में या उस गाड़ी में, जिस गाड़ी में हम सवार हैं, उसमें तोड़फोड़ कर दे, सुराख कर दे, मैं तो ये बोलूंगा नहीं क्या कर रहा है बे. आप पेट्रोल की टांकी में माचिस जला के डाल दूंगा तो तुम बोलोगे ही ना. ऑब्वियसली. ये क्या कर रहा है तू. तो आगे से हिजर क्या जवाब देता है, बड़ा मजेदार जवाब है. इसने कहा, मैंने कहा नहीं था तुझे सब्र नहीं होगा. बंदा पूछे यहां पे सब्र वाली क्या बात है. एनी हाउ, आगे चलते हैं. मूसा ने कहा, आप मेरा मुआवजा ना कीजिए, मैं भूल गया था. सॉरी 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 खिजर जी, सॉरी, मैं नहीं पूछूंगा. आप जितनी मर्जी कश्तियां तोड़ ले, मैं नहीं पूछूंगा, सॉरी. लो जी, आगे चलते हैं सबज नबी के बारे में. फिर वो दोनों चल पड़े, यहां तक कि इनकी मुलाकात हुई एक लड़के से. वो चले तो एक उन्हें छोटा लड़का मिला, तो प्रॉफिट ग्रीन ने इसको कत्ल कर दिया. लो जी, प्रॉफिट ग्रीन को एक छोटा लड़का मिला, उसने पकड़ के उसे कत्ल कर दिया. मूसा ने कहा, हेलो, एक मासूम जान को किसी जान के बदले के बगैर ही कत्ल कर दिया तूने, ये क्या बकवास कर रहा है. अब साहिल तू मेरे साथ चले और तू किसी को कत्ल ही कर दे, और वो भी छोटे बच्चे को, मासूम बच्चे को, 4-5 साल के, तो क्या करेगा. मैं सवाल तो करूंगा ही. अबे क्या कर रहा है, बंदा ही मार दिया तूने. पहले तूने कश्ती तोड़ी थी, अब बंदा मार दिया. बच्चा वो भी छोटा. गालियां दूंगा मैं तो, गाली देगा ना, भगा दूंगा. लेकिन मूसा क्या कहता है, इधर कहता है, आपको सब्र नहीं होगा, मैंने बोला था ना तेरे को सब्र नहीं होने वाला. मूसा क्या कहता है, सॉरी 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 सॉरी, ना अब नहीं करूंगा, सॉरी प्लीज, आखिरी दफा, लास्ट चांस दे दे. तू 2-3 और बच्चे मार ले, कोई मसला नहीं है, लास्ट चांस दे दे, अब नहीं बोलूंगा, लास्ट चांस, लास्ट चांस, सॉरी, लास्ट चांस. ओके. फिर वो दोनों चल पड़े, यहां तक कि जब बस पहुंचे एक बस्ती के लोगों के पास, तो उन्होंने खाना मांगा. लो जी, बस्ती में गए, एक जगह पे गए, वहां पे खाना मांगा उन्होंने. बस्ती उन्होंने खाना नहीं दिया, चलो देख लो, पागल के बच्चे हो, पता नहीं कहां से आ गए, डंगरो, निकाल दिया दोनों को. तो उस बस्ती के कोने में दोनों जा रहे थे, तो एक दीवार पड़ी हुई थी जो गिरने लगी थी. मूसा ने हाथ का इशारा किया और हिजर ने हाथ का इशारा किया और दीवार फटाफट मैजिकली सीधी हो गई. ठीक है. अब मूसा ने कहा, यार इन्होंने तुझे खाना तक तो दिया नहीं है, तो कम से कम ये दीवार तूने जादू से सीधी की है, इसके पैसे तो ले लेता. मैजिकली सीधी की है भाई दबे, मैं बताता हूं, ये मैजिकली सीधी की है. लेकिन अब के जो है ना, हिजर तप गया. उसने कहा, बस खत्म,
टाटा बाय बाय, जुदाई का वक्त आ गया. अब अच्छा आप और मैं इधर नहीं चल इधर सकते. एडम सॉरी वो नीचे वाली वर्ड्स में उजरत के लिए वर्ड क्या यूज हुआ है अरबी में? उजरत, सेम वर्ड, उजरन, अजरन. अजरा. ये वही लफ्ज है जो कि शादी के टाइम पे आप उजरत देते हो अपनी बीवी को. इसी सेम वजह वर्ड, से पूछा मैंने. बिल्कुल सेम वर्ड, सेम वर्ड. सर उजरत तो सर स्टैंडर्ड वर्ड है ना यार, तो सेम वर्ड. अच्छा, इस इधर ने कहा आप जुदाई का, बस खत्म, टाटा बाय बाय, यू गेट लॉस्ट, यू आर नॉट गोइंग टू बी विद मी, बाय बाय. आपसे सब्र नहीं हो रहा. अब मूसा ने उसे पूछ लिया, भाई तो फिर बता दो दे, टाटा बाय बाय तो हो गया, बता दो दे. अब हिजर उसे बताता है. अब सारे लोग जरा सुने, यहां पे मेरी कुछ हुज्जतें आने लगी. जहां तक इस कश्ती का मामला है तो वो गरीब लोगों की कश्ती थी, गरीब लोगों की कश्ती थी. अब सुनिएगा, गरीब लोगों की कश्ती थी जो मेहनत मजदूरी करते थे बेचारे दरिया में. तो मैंने चाहा कि इसे ऐबदार कर दूं, कहीं ऐसा ना हो कि बादशाह आए जो हर कश्ती को अपने कब्जे में कर रहा था वो आके ना ले ले. साहिल, दुनिया में कोई भी बादशाह ऐसा दिखा दो जो गरीब लोगों की स्टूपिड गरीब कश्ती अपने कब्जे में लेता हो. इज देयर एनी किंग? मुझे बताएं, दुनिया का कौन सा बादशाह है? कभी आपने यार, कभी हमारे साथ जितने व्यूवर्स बैठे हैं, अगर वो कभी मच्छी पकड़ने वाली कश्तियों को देखें गरीब लोगों की, क्या उस कश्ती के अंदर 2 टके की भी कोई औकात होती है कि उस इलाके का बादशाह रोज जाके वहां पे पहुंचे और गरीब लोगों की कश्तियां पकड़ के अपने कब्जे में कर रहा हो? Why would a king do that? अगर किंग ऐसा कुछ करेगा भी तो किसके साथ करेगा? वो बिग शिप के साथ करेगा, जो कि बड़े बड़े शिप है जिसको वो शायद अपनी जंग के लिए यूज कर सकता हो अगर उसकी कोई जंग हो रही हो. Why would he do that with a small fish of a poor person? ये मुस्लिमों को ये बात समझ क्यों नहीं आती साहिल भाई कि ये एक फेक कहानी है? बिल्कुल, और सेंस भी नहीं बनाती है, कोई सेंस नहीं बनाती. ये बच्चों को जो है ना बेड टाइम स्टोरीज के तौर पे सुनाई जा सकती है 5-6 साल के बच्चों को, लेकिन एक एडल्ट को एज ए कुरानिक अल्लाह की तरफ से उतारी हुई किताब के तौर पे नहीं पढ़ाई जा सकती. और अभी हम अल्लाह की किताब पढ़ रहे हैं, अभी मैं तफसीर के अंदर नहीं गया. वी आर रीडिंग द बुक एज इज. Who in the world in the right mind as a king will try to capture a poor fish of a poor man, a ship of a poor man, boat. Not a ship, boat. लकड़ी की बनी हुई चवल सी कश्ती कौन पकड़ेगा? जबकि कहा जा रहा है वो गरीब लोगों की थी, अमीर लोगों की नहीं थी. वो कई वाइट कलर की पप्पू फिश नहीं, बोट नहीं थी. अब आप इमेजिन करो, उसमें सुराख कर दिया. जो गरीब बंदा था वो तो फिर कश्ती के साथ अब कुछ नहीं कर सकता, कश्ती तो फिर तूने खराब कर दी. अब वो बेचारा पहले कश्ती सही करेगा, सही करके जब वो दोबारा सेकंड ट्रिप करेगा तो फिर बादशाह पकड़ लेगा. अगर बादशाह वाकई में इतना ही गरीब और चवल बादशाह है कि वो लोगों की कश्तियां चोरी करता है, तो जब वो सही करके दोबारा चलेगा या शायद सही करके भी निकलने की कोशिश करेगा तो फिर बादशाह पकड़ लेगा. और अगर वो सही नहीं करेगा तो वैसे ही उसकी कश्ती गिर गई, डूब गई, खत्म, टाटा बाय बाय. सो इन एनी केस तूने कश्ती डुबो दी या बादशाह ने चोरी कर ली, बात तो एक ही है. और अगर उसने सही कर दी है तो बादशाह तो फिर पकड़ लेगा. ये कौन सा चोर बादशाह है? क्योंकि मोहम्मद खुद चोर चक्का था, जैसा कि हमें पता है, डाके डालता था. लिहाजा मोहम्मद ऐसे बादशाह जो कि डाके डालता, लिहाजा वो हर बादशाह को डाकू ही समझता है. Do you guys understand what I'm saying here? This is a very important point. You need to realize that. डाकू के लिए सब डाकू होते हैं. अगले पॉइंट पे चलते हैं. आई थिंक ये पॉइंट वेरी क्लियर था. रहा वो लड़का, तो इसके वालिदैन दोनों मोमिन थे.
تو ہمیں خدشہ ہوا کہ وہ شرکشی اور ناشکری سے ان پہ تعدی کرے گا. اچھا ناؤ اس چیز کو انڈرسٹینڈ کرنے کی کوشش کریں. بچے کو کیوں مارا گیا ساحل صاحب؟ بچے کو کیوں مارا گیا؟ ڈاؤٹ پہ. ڈاؤٹ پہ نہیں، قدر پہ. ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ دیٹ. اسلام ڈاؤٹ نہیں سکھاتا، اسلام قدر سکھاتا ہے. قدر کے اوپر دیکھیں، اس بچے کی تقدیر میں لکھ دیا گیا تھا کہ وہ اپنے پیرنٹس کو خراب کرے گا. نہیں پھر خدشہ کا ورڈ نہیں آتا نا. آپ صحیح کہہ رہے ہیں، آپ صحیح کہہ رہے ہیں. کانٹرڈکشن ہے، بالکل کانٹرڈکشن ہے. لیکن اگر ہم دیکھیں تو یہاں پہ گیم یہ ہو رہی ہے کہ تقدیر ان ریالٹی جو مسلمان اس کو کہتے ہیں. آپ کی بات اگر ہم لفظوں کے اوپر جائیں تو آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. لیکن اگر ہم خدشے کے اوپر جائیں تو پھر تو یہ اور بھی بڑی خراب بات ہے، کیونکہ آپ نے خدشے کے اوپر بچا مار دیا. That's even more problematic. یہ تو بہت بڑا پرابلمٹک ہو گیا. سمجھ لگی آپ کو؟ کیونکہ یس خدشہ بھی لکھا ہوا ہے، ہمیں ڈر تھا. اچھا میں اس میں تھوڑی سی حجت کو سیٹ کرنے کی کوشش کرتا ہوں تاکہ میں نے یہ کیوں بولا تھا میں وہ بتاؤں آپ کو. ہم ذرا بک آف ڈیسٹنی کے اوپر ذرا کچھ چیزیں پڑھتے ہیں. صحیح مسلم سے بک آف ڈیسٹنی کے اوپر. ایک سیکنڈ دیجیے گا. ایکچولی اس کو اگر براڈ سینس میں اگر ایک لائن میں کہنا ہے تو یہ پوری سٹوری نان سینسیکل ہے. ایگزیکٹلی. اوکے یہ حدیث ڈفرنٹ آ رہی ہے. ایک سیکنڈ میں ذرا اس حدیث کو صحیح کرتا ہوں. ایک سیکنڈ دیجیے گا. 46 نمبر کی نہیں چاہیے مجھے ابھی، پہلے مجھے یہ چاہیے. ایک سیکنڈ. نہیں اس چیز کو سمجھنے کی کوشش کریں پہلے. دا بک آف ڈیسٹنی آف صحیح مسلم. نو بیبی از بورن بٹ اپون فطرہ. کوئی بچہ پیدا نہیں ہوتا کہ وہ فطرہ پہ پیدا ہوا ہو. It is his parents who makes him Jews or Christian or a polytheist. یہ اس کے ماں باپ ہیں جو اس کو جو کرسچن یا پولیتھیسٹ کرتے ہیں. یہ قرآن کی آیت ہے فطرہ والی، آپ سب جانتے ہیں. مجھے یہ بتائیں ساحل صاحب، اگر اس کے ماں باپ اچھے مومن تھے تو یہ بچہ پولیتھیسٹ یا جو کرسچن کیسے ہو جائے گا؟ بائی دا وے موسیٰ کے زمانے کی بات ہو رہی ہے، اس وقت نہ جو ہے نہ کرسچن ہے. ابھی جو، کیونکہ جو ورڈ کمز فرام جوڈا، ٹھیک ہے. ابھی جوڈا پیدا ہی نہیں ہوا، ابھی موسیٰ ہے، ٹھیک ہے. ابھی جوڈا پیدا ہی نہیں ہوا ہے. تو اب مجھے بتائیے، نہیں موسیٰ لیویٹیکل ٹرائب میں سے ہے، اوکے چلیں چھوڑیں. اینی ہاؤ تو جو ابھی کرسچن تو آیا نہیں ہے. اینی ہاؤ اور پولیتھیسٹ کیسے ہو سکتا ہے؟ پہلے مجھے بتائیں کہ یہ تو پھر خلاف حدیث ہو گئی بات جو اس نے قرآن میں کر دی. اب اس کا مطلب ہے قدر کی جتنی بھی حدیثیں انہیں ٹھٹے میں پھینک دینا چاہیے. آپ کو ٹھٹے میں پھینک دینا چاہیے. پھینک دینا چاہیے کہ نہیں؟ بالکل. اوکے لیکن یہاں پہ گیم ذرا ڈفرنٹ ہو رہی ہے. سو ان اینی کیس تو نے کشتی ڈبو دی یا بادشاہ نے چوری کر لی، بات تو ایک ہی ہے. اور اگر اسے صحیح کر دی ہے تو بادشاہ تو پھر پکڑ لے گا. یہ کون سا چور بادشاہ ہے؟ کیونکہ محمد خود چور چکا تھا جیسا کہ ہمیں پتا ہے، ڈاکے ڈالتا تھا. لہذا محمد ایز اے بادشاہ جو کہ ڈاکے ڈالتا تھا، لہذا وہ ہر بادشاہ کو ڈاکو ہی سمجھتا ہے. Do you guys understand what I'm saying here?
This is a very important point. You need to realize that. डाकू के लिए सब डाकू होते हैं. अगले पॉइंट पे चलते हैं. आई थिंक ये पॉइंट वेरी क्लियर था. रहा वो लड़का, तो इसके वालिदैन दोनों मोमिन थे, तो हमें खदशा हुआ कि वो शर्कशी और नाशुक्री से इन पे तद्दी करेगा. अच्छा, नाउ इस चीज को अंडरस्टैंड करने की कोशिश करें. बच्चे को क्यों मारा गया? साहिल साहब, बच्चे को क्यों मारा गया? डाउट पे. डाउट पे नहीं, कदर पे. ट्राई टू अंडरस्टैंड दैट. इस्लाम डाउट नहीं सिखाता, इस्लाम कदर सिखाता है. कदर के ऊपर देखें, उस बच्चे की तकदीर में लिख दिया गया था कि वो अपने पेरेंट्स को खराब करेगा. नहीं, फिर खदशा का वर्ड नहीं आता ना. आप सही कह रहे हैं, आप सही कह रहे हैं. कॉन्ट्रडिक्शन है, बिल्कुल कॉन्ट्रडिक्शन है. लेकिन अगर हम देखें तो यहां पे गेम ये हो रही है कि तकदीर इन रियलिटी जो मुसलमान इसको कहते हैं. आपकी बात, अगर हम लफ्जों के ऊपर जाएं तो आपकी बात बिल्कुल ठीक है, ठीक है. लेकिन अगर हम खदशे के ऊपर जाएं तो फिर तो ये और भी बड़ी खराब बात है, क्योंकि आपने खदशे के ऊपर बचा मार दिया. दैट्स इवन मोर प्रॉब्लमैटिक. ये तो बहुत बड़ा प्रॉब्लमैटिक हो गया. समझ लगी आपको? क्योंकि यस, खदशा भी लिखा हुआ, हमें डर था. अच्छा, मैं इसमें थोड़ी सी हुज्जत को सेट करने की कोशिश करता हूं, ताकि मैंने ये क्यों बोला था मैं वो बताऊंगा आपको. हम जरा बुक ऑफ डेस्टिनी के ऊपर जरा कुछ चीजें पढ़ते हैं. सही मुस्लिम सी बुक ऑफ डेस्टिनी के ऊपर. एक सेकंड दीजिएगा. एक्चुअली इसको अगर ब्रॉड सेंस में अगर एक लाइन में कहना है तो ये पूरी स्टोरी नॉनसेंसिकल है. एग्जैक्टली. ओके, ये हदीस डिफरेंट आ रही है. एक सेकंड, मैं जरा इस हदीस को सही करता हूँ. एक सेकंड दीजिएगा. 46 नंबर की नहीं चाहिए मुझे अभी, पहले मुझे ये चाहिए. एक सेकंड. नहीं, इस चीज को समझने की कोशिश करें पहले. द बुक ऑफ डेस्टिनी ऑफ सही मुस्लिम. नो बेबी इज बोर्न बट अपॉन फितरा. कोई बच्चा पैदा नहीं होता कि वो फितरा पे पैदा हुआ हो. इट इज हिज पेरेंट्स हु मेक्स हिम जूज और क्रिश्चियन और ए पॉलिथियस्ट. ये उसके माँ बाप हैं जो उसको जू, क्रिश्चियन या पॉलिथियस्ट करते हैं. ये कुरान की आयत है, फितरा वाली, आप सब जानते हैं. मुझे ये बताएं साहिल साहब, अगर उसके माँ बाप अच्छे मोमिन थे तो ये बच्चा पॉलिथियस्ट या जू क्रिश्चियन कैसे हो जाएगा? बाय द वे, मूसा के जमाने की बात हो रही है, इस वक्त ना जू है ना क्रिश्चियन है. अभी जू, क्योंकि जू वर्ड कम्स फ्रॉम जूडा, ठीक है. अभी जूडा पैदा ही नहीं हुआ, अभी मूसा है, ठीक है. अभी जूडा पैदा ही नहीं हुआ है. तो अब मुझे बताइए, नहीं, मूसा लिविटिकल ट्राइब में से है. ओके, चलें, छोड़े. एनीहाउ, तो जू अभी क्रिश्चियन तो आया नहीं है. एनीहाउ, और पॉलिथियस्ट कैसे हो सकता है? पहले मुझे बताएं कि ये तो फिर खिलाफे हदीस हो गई बात जो उसने कुरान में कर दी. अब इसका मतलब है कदर की जितनी भी हदीसें उन्हें ठुड्डे में फेंक देना चाहिए. आपको ठुड्डे में फेंक देना चाहिए. फेंक देना चाहिए कि नहीं? बिल्कुल. ओके, लेकिन यहां पे गेम जरा डिफरेंट हो रही है.